बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की आज की होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से, जो कि 3 घंटे की ताख़ीर से की गई। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के सीनियर डिप्टी कन्वीनर आमिर खान ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका ये कहना था कि एक एहतजाजी रैली जो कि निकाली जा रही थी 27 मई को, जिसके लिए 21 मई को दरख्वास्त भी दी गई थी, लेकिन चूँकि अब सूबे में लॉकडाउन का नफाज है, यानी तमाम पार्क्स और तमाम ऐसी एक्टिविटीज़ को मुअत्तल कर दिया गया है, इस वजह से इस रैली को भी जो है वो मौखिर किया जा रहा है। साथ ही साथ उनका ये भी कहना था कि अब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट इस बात पर मजबूर है कि एहतजाज का रास्ता इख्तियार किया जाए, और इस लॉकडाउन के बाद ना सिर्फ एहतजाज किया जाएगा बल्कि उसके साथ साथ अगर सीएम हाउस का घेराव करना पड़ा तो वो भी किया जाएगा। साथ साथ आमिर खान का ये भी कहना था कि चाहे डोमिसाइल की बात की जाए, जो कि जाली डोमिसाइल का केस है, या बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से मर्दमशुमारी की बात की जाए, इस पे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के साथ कोर्ट्स में तारीख पर तारीख पड़ रही हैं। ये भी उन्होंने रिमार्क्स दिए, बल्कि सिंध हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया कि सिंध हुकूमत ने कराची को खंडर बना दिया है, और जब तक कि सिंध हुकूमत से छुटकारा हासिल नहीं किया जाता उस वक्त तक सूबा हासिल नहीं हो सकता। इसी वाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा जनाब रऊफ सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। रऊफ भाई, आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो की गई कुछ ताख़ीर से शुरू हुई और उसके बाद काफ़ी एहतजाज की बात भी की गई, साथ साथ सिंध हुकूमत पर कड़ी तनकीद की गई, क्या कहना चाहेंगे सर? देखिए, असल में जो ताख़ीर की वजह थी वो ये, हम तो अपने वक्त के मुताबिक प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए तैयार थे, लेकिन चूँकि गवर्नमेंट ऑफ सिंध का एक नोटिफिकेशन कोरोना के हवाले से आया था, तो इसके लिए ज़रूरी हो गया कि बदलती हुई सूरत हाल पर वो तमाम ज़िम्मेदारान और कारकुनान के जो मुख्तलिफ जगह पे इजलास थे वो बड़े इम्पोर्टेंट थे कि उनसे भी राय ली जाए कि क्या किया जाए। अब इसमें एक बात तो ये थी कि हम अपनी जो तारीख ऐलान की उसी पे करते, और फिर कोरोना का किस हद तक हम संभाल सकते थे डिसिप्लिन होने के बावजूद भी, तो ये तो सबकी जिंदगियों को दांव पे लगाने के मुतरादिफ था। तो ना वक्त भागा जा रहा है ना हम भागे जा रहे हैं, तो हमारा एहतजाज का ये एक टेम्परेरी फेस में मुअत्तल किया गया है कि कोरोना के फौरन बात करेंगे, लेकिन इस ड्यूरेशन में, इस 15 दिन के ड्यूरेशन में हमने अपनी ये हिकमत अमली बनाई है कि जो हमारे मुंतखब अरकान हैं या जो पार्टी के रहनुमा हैं, वो जहाँ जहाँ भी होंगे वो अपना ये एहतजाज रिकॉर्ड कराते रहेंगे, क्योंकि ये मामलात अब हद से बाहर होते चले जा रहे हैं। और यहाँ तक सूरत हाल है, इतनी शदीद तशवीश आवाम के अंदर और बेचैनी नौजवानों के अंदर है कि हमें ये लगता है कि अगर इसको फौरी तौर पर टैप नहीं किया गया तो ये कोई खुदा न खासा कोई बड़ा तसादुम ना खड़ा हो जाए। जाहिर सी बात है कि एक एक घर में 3-3, 4-4 मास्टर्स किए बच्चे जो है बैठे हुए हैं, और गुज़िश्ता 5 साल से 8 साल से उनके पास जॉब नहीं है, और अगर जॉब है तो 4 ग्रेड की, 3 ग्रेड की, 2 ग्रेड की। ये बिल्कुल ऐसा लगता है कि ये एक तयशुदा पॉलिसी के तहत गुज़िश्ता 10-11 बरसों में किया गया कि कराची के या हैदराबाद, नवाबशाह, सक्खर, ये कसमिया खा के तय किया गया होगा कि यहाँ पर लोगों को जो पीस पार्टी से वाबस्ता नहीं है या उनके आमदन नहीं है, उनके अलावा आपने किसी को भी नहीं देना है। प्लस इसके अंदर जो सबसे खतरनाक बात है, जो मुझे खुद कहते हुए भी अजीब सा महसूस होता है, कि ये रुझान नस्ल परस्ती का ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बड़ा जहर है। इसके अलावा तासुब का उनसर तो गालिब है ही। अगर आप किसी भी इदारे में सब चले जाएं तो वहाँ बैठे हुए जो लोग हैं वो अब तो ये भी नहीं सोचते कि कौन कितना बड़ा इज्जतदार है, वो रिश्वत खुल के मांग रहे हैं।
یہ نہیں کہ کوئی ڈھکی چھپی بات ہے. اب تو اتنے شیئر ہو گئے ہیں کہ اتنا منہ کو خون لگ گیا ہے کہ وہ تو سوائے پیسے کے تو اب کچھ نظر ہی نہیں آتا. پھر دوسری صورتحال جو اور زیادہ گمبھیر ہے وہ ہے لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے. ڈکیتیاں, چوری, اور اتنی آسانی کے ساتھ چوریاں کبھی نہیں ہوتی. میں نے تو یہ ڈپارٹمنٹ چلایا ہے ایز اے ہوم منسٹر, تو مجھے معلوم ہے کہ یہ اتنی سیکوینس کے ساتھ ڈکیتیاں نہیں ہو سکتی جب تک کہ وہاں کے متعلقہ تھانے اس کے اندر صرف نظر نہ کر رہا ہوں. پھر دوسری جو سوشل میڈیا پہ اتنی ڈاکوں کے حوالے سے خبریں چلی ہیں اور کچے کا وہ علاقہ, شاید آپ دوست جتنے بھی چینلز کے ہیں ان کو یہ یاد ہوگا کہ میں جب وزیر داخلہ تھا تو کچے میں ایک آپریشن کیا گیا تھا اور وہ پولیس نے کیا تھا اور بڑا سکسیسفل کیا تھا, اور اس کو خود میں مانیٹر کر رہا تھا. اور تقریباً 60 ڈیز میں ہم نے جب کچے کے آپریشن کو مکمل کیا تو 600 اسکوائر کلومیٹر وہ علاقہ ڈاکوں سے پاک کیا گیا. اس کا فائدہ سندھ کو یہ ہوا کہ سندھ کی پوری ٹریڈ اور سندھ کے ہائی ویز اور کا کرائم جو ہے وہ زیرو پہ آ گیا تھا. لیکن یہاں پہ تو اب صورتحال یہ بنی ہے کہ گزشتہ چند برسوں میں وہ پورے طریقے سے مسلح اور وہ ویپن ان کے پاس ہیں جو کسی بھی ملک کی فوج کے پاس ہوتے ہیں, جو جس کی پرمیشن تو کوئی ملک یا لائسنس کوئی ملک دیتے ہی نہیں ہے. اور اس کے بعد پھر ویڈیو کلپس چلا کے دھمکیاں, اور پھر دوسری طرف ایک لبریشن آرمی کا روپ دھارتے چلے جا رہے ہیں. تو اس کو یہ نہیں کہہ کہ ہم درگزر کر سکتے کہ یہ ڈاکو ہیں. یہ تو بہت آسان سا جملہ ہے, ڈاکو تو ہر ملک میں ہر جگہ ہوتے ہیں, لیکن آپ اس کو یہ کہہ کر نظر انداز نہیں کر سکتے کہ اتنی ہیوی ویپنز کے ساتھ کوئی بیٹھا ہوا ہے اور پھر گورنمنٹ کی ریٹ کہاں ہے. تو یہ ایک اور خطرناک صورتحال ہے. انٹیریئر میں تو نواب شاہ, حیدرآباد, سکھر, میرپور خاص, ٹنڈولا یار, یہاں پہ تو ایک دوسرے اور تیسرے درجے کے شہری کی طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے. اب آپ کراچی کے اندر اٹھا کے دیکھ لیے, پورے پاکستان میں بجلی کے ریٹ دیکھ لیں اور کراچی میں دیکھ لیں, یعنی جتنا نقصان چوری کا الیکٹرک کا ہوتا ہے اس کے پیسے وہ بھرتے ہیں جو باقاعدگی سے ہر مہینے اپنا بل دیتے ہیں. بلنگ ڈبل ٹربل کر کے دی جاتی ہے, اور جو لوگ شور مچاتے ہیں ان کے بل کو ٹھیک کر لیا جاتا ہے. لیکن تو یہ کیسا نظام ہے کہ ہر طرح سے ٹیکسز دینے کے باوجود بھی یہ شہر اتنا مفلوق الحال اور اتنا غربت اور اتنی شدید پولیٹیکل احساس محرومی, جسے سیاسی احساس محرومی کہتے ہیں. رؤف بھائی مجھے یہ بتائیے گا سر کہ جتنا عرصہ ایم کیو ایم حکومت میں رہی ہے, اور ظاہر سی بات ہے ایک بڑا عرصہ, اور کچھ ایسا بھی پیریڈ رہا ہے جب آپ ہوم منسٹر بھی رہے ہیں یا اور دوسری منسٹریز آپ کے پاس رہی ہیں جس میں بڑی آٹونومی, بڑی لبرٹی آپ کے پاس رہی ہے, آپ کی پارٹی کے پاس رہی ہے. سر اس وقت اگر آپ نہیں سمجھتے کہ اگر کراچی کے عوام کے لیے کچھ کر لیا جاتا, ان کو پراپر جو ایک تھرو پراپر چینل نوکریاں دی جاتی ہیں وہ دے دی جاتی, زیادہ تر وقت تو سر نوکریوں پہ ہی پابندی لگی رہتی تھی. جو لوگ آپ نے اپوائنٹ کیے ان کو بھی بعد میں آؤٹ آف دا میرٹ کہہ کے جہاں جن ڈپارٹمنٹس میں لگائے گئے تھے, خاص طور پہ کے ایم سی ہو, بسی شہید ہو, وہاں سے ان کو نکال دیا گیا یہ کہہ کے کہ یہ سیاسی بھرتیاں تھیں. سر کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے کہ کیا بہتر پلاننگ کے ساتھ اگر متحدہ قومی موومنٹ چلی ہوتی تو کیا آج یہی صورتحال ہوتی جو اس وقت ہے؟ دیکھیے, اس شہر میں جب بھی ترقی ہوئی وہ ایم کیو ایم ہی کے زمانے میں ہوئی, اور بلا کسی تفریق کے کہ کبھی یہ نہیں سوچا گیا کہ یہ علاقہ ایم کیو ایم کا ووٹ بینک نہیں ہے تو یہاں پہ کام نہیں ہو. ہمارے جتنے بھی میئر پہلے آئے تھے ان لوگوں نے باقاعدہ بڑے بڑے پروجیکٹس اس کو مکمل کیے. لیکن آپ اگر کچھ یہ کہیں کہ کچھ کمزوریاں رہیں وہ بالکل صحیح ہے, لیکن ایمانداری کی بات یہ ہے کہ جتنے لوگوں کو نوکریوں سے نکالا گیا وہ میرٹ ویرٹ کی وجہ سے نہیں نکالا گیا, وہ ایک بدترین تعصب کی بنیاد پہ رکھا گیا. مثال کے طور پہ, اور پھر ایم کیو ایم نے بالکل تعصب سے بالاتر ہو کر
سب کو روزگار دیے. ایک لائٹر سائڈ میں آپ کو بتاؤں کہ خود میرے پہ جو مقدمہ ہے غیر قانونی بھرتیوں کا ہے جی 300-350 کا, وہ غیر قانونی بھرتیاں بھی نہیں ہیں, وہ ریگولرائزیشن کا کیس ہے. اور اس کے اندر ہائی کورٹ نے واضح طور پہ کہا ہے کہ پک اینڈ چوز. تو آپ ان امپلائیز 2-2, 4-4 گریڈ, 5-5 گریڈ کے لوگ جن کے گھروں کے چولہے جلتے تھے اس کے اوپر بھی مقدمات بن رہے ہیں. تو اب ایسی صورتحال میں آپ بات کس سے کریں گے؟ اچھا, ایک ایم کے کے پاس رؤف بھائی جو وفاقی ادارے ہیں, کراچی پورٹ ٹرسٹ تک کا آپ وفاقی حکومت کا حصہ ہیں, ان کے کیسز آج تک چل رہے ہیں کہ جی بابر غوری نے اپنے دور میں غیر قانونی بھرتیاں کی, جس کے کیسز لوگ آج تک بھگت رہے ہیں, جو آج تک باہر بیٹھے ہوئے ہیں, جن کو کسی صورت بحال بھی نہیں کیا جا رہا, اور کچھ لوگ مانتے بھی ہیں کہ واقعی پورٹس اینڈ شپنگ میں بڑی سیاسی بھرتیاں ہو گئی ہیں. نہیں بالکل. دیکھیے, میں تو چونکہ اس بات کا حصہ بھی رہا نا, تو سیاسی بھرتیاں کیا ہوتی ہیں, آج جو بھرتیاں ہو رہی ہیں یا اس سے پہلے جو بھرتیاں ہوتی رہی وہ کیا تھی؟ وہ کوئی ملائک قسم کے لوگوں نے بھرتیاں کی تھی یا ملائک قسم کا آتے ہیں؟ بات یہ ہوتی ہے کہ کیا وہ میرٹ تھا یا نہیں تھا. کیا جن کو یہ تو نہیں تھا کہ میٹرک پاس تھے تو ان کو ایس ایچ او لگا دیا گیا, یا جو مڈل پاس تھے ان کو ڈپٹی ڈائریکٹر لگا دیا گیا. میں جو آپ سے عرض کر رہا ہوں, ابھی آپ نے کے پی ٹی کی بات کی, بتائیے ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ یہ بالکل فٹ ہے اور حق میں فیصلہ دیا ملازمین کے, بجائے اس کے کہ اس ہائی کورٹ کے فیصلے کو اون کیا جاتا. یہ بھی چند دنوں پہلے کی بات ہے, انہوں نے اٹھا کے سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا. مطلب ایک سیکرٹری صاحب نے اٹھا کے اس کو چیلنج کر دیا اور کوئی پوچھنے والا نہیں. اور میں پہلی والی بات اور اس بات کو ساتھ ملا کر کہ ہمارے پاس ایک ہی اب طریقہ باقی بچتا ہے, اور وہ تھا کورٹ. سپریم کورٹ کے اندر پٹیشن لگی ہوئی ہے. خواجہ اعزاز نے بہت محنت کے ساتھ یہ کیس کیے اور وہ کیس چلنا شروع ہوئے. آپ اندازہ لگائیے کہ 40 ڈومیسائل بنا کے نوکریاں اس شہر کی بانٹی گئی. میں یہ کہتا ہوں نوکریاں ہر شہر میں 2, ہر گاؤں میں 2, ہر دیہات میں 2, بالکل. تو اس پہ اور دوسری بات بڑے واضح طور پہ آپ کو بتا دوں کہ یہ بھرتیوں سے کوئی ادارے نہیں بیٹھتے ہیں, ایکسس ملازمین ہو جانے سے ادارے نہیں بیٹھتے ہیں. ادارے بیٹھتے ہیں اس ادارے کے بڑوں کے بدترین کرپشن کی وجہ سے. ادارے جو نہیں چلتے, اب آپ آئیے گا دیتے. بات یہ ہے کہ جب وہاں پہ ایسے نااہل قسم کے لوگ بٹھائیں گے کہ اگر وہاں پہ 100 کی تعداد اس ڈائریکٹر کے پاس ہے اور وہ 5 افراد سے کام لے رہا ہے منظور نظر, اور 95 جو ہے وہ سڑکوں پہ گھوم رہے ہیں یا لابی میں گھوم رہے ہیں, تو کیسے ہوگا؟ دیکھیں کام لینے والوں کی اگر میرٹ آپ دیکھیں تو ایم کیو ایم کے اوپر یہ کم از کم الزام نہیں کہ ایم کیو ایم نے ایسی اندھادھند بھرتیاں کی تھی. اب جو صورتحال بن گئی ہے 10-11 برس بہت ہوتے ہیں. آپ نے بچوں کی سرکاری نوکریوں کی عمر نکال دی, اور یہ تو لگتا ہے کہ قسمی طور پہ کیا گیا ہے. 2 گریڈ اور 4 گریڈ کے لیے آپ راستہ کھولتے ہیں. اور سب سے خطرناک بات جو 1978 سے پہلے ہوا کرتی تھی کہ کراچی, حیدرآباد, نواب شاہ, سکر کے لوگ اپلائی نہ کریں جاب کے لیے, آج بائی نہ وہی ایڈورٹائز دیے جا رہے ہیں. رؤف بھائی آپ سے سر بحیثیت پارلیمنٹیرین آپ ہیں, آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ جو الگ صوبے کی بات جب کی جاتی ہے, علیحدہ صوبے کے لیے کہا جاتا ہے, سر ظاہر سی بات ہے پراپر قانون سازی کی ضرورت ہے, اور قانون سازی کے ساتھ ساتھ میجورٹی کی ضرورت ہے. جب تک اکثریت نہیں ہو, یہاں تو سر حکومت کی جو سادہ اکثریت ہے نا وہ بڑی شکوک و شبہات کا شکار ہے. تو پھر کیسے بات کی جاتی ہے کہ وفاقی حکومت کوئی ایسی قانون سازی کر لے جس سے کہ علیحدہ صوبہ بن جائے, جبکہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے بالکل اپوز کیا جائے گا, بلکہ خالی پاکستان پیپلز پارٹی نہیں, آپ کی اتحادی جماعتیں, جی ڈی اے اور دوسری جو پارٹیز ہیں وہ بھی کسی صورت جو ہے وہ صوبے کو یعنی الگ صوبے کو نہیں بنا دینا چاہتی. تو پھر سر کس طریقے سے بات کی جاتی ہے؟ نہ میجورٹی ہے, نہ گورنمنٹ کی ول ہے, نہ وفاقی حکومت خود چاہتی ہے, کیسے بنایا جائے گا سر؟ دیکھیے اس کو ذرا سے سمجھنے کی بات ہے. جب ایم کیو ایم یہ بات صوبے کی کرتی ہے تو بالکل یہ تاثر آتا ہے جیسے کہ یہ مہاجروں کی بنیاد کے اوپر صوبہ یا لسانیت کی بات کے اوپر صوبہ. دیکھیے جو ایم کیو ایم کا مطالبہ ہے وہ پاکستان کی
خیر اور برکت کے لیے ہے، اور یہ اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک کہ یہ اتنے آدھے پاکستان سے بڑا صوبہ پنجاب ہے. آپ بتائیے ہیومنلی پاسبل ہے کہ ایک چیف منسٹر پورے آدھے سے زیادہ پاکستان کے چھوٹے سے چھوٹے معاملات اور بڑے سے بڑے معاملات کو ہینڈل کر سکے؟ یا سندھ کا اتنا بڑا صوبہ ہے، کیا پاسبل ہے؟ ہیومنلی پاسبل نہیں ہے کہ ایک چیف منسٹر چلائے. اس کے لیے ایم کیو ایم نے پاکستان کی ترقی، خوشحالی اور وہاں کے عوام کے لیے یہ مطالبہ رکھا ہے کہ 20 صوبے بنائے جائیں. آپ 20 نہیں کریں، 15 کریں. ایک بات. دوسری بات یہ کہ اس کو اگر یہ رنگ دیا جائے کہ اس سے کسی کے حقوق کا مسئلہ ہے، تو بالکل یہ اسی طریقے سے ہو سکتا ہے جیسے سندھ کا پورا بارڈر ہے یا پنجاب کا پورا بارڈر ہے، ود ان دا بارڈر اندر ہی آپ 3 صوبے بنا لیں. ڈسٹرکٹ بناتے ہیں نہیں بناتے؟ اسی طریقے سے آپ وہاں پر ایک گورنر، ایک چیف منسٹر، ایک ہائی کورٹ اور ایک سپریم کورٹ اگر آپ بناتے ہیں اور 5 منسٹر کی کیبنٹ بنا لیتے ہیں اور این ایف سی ایوارڈ ایکول ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے، تو آپ بتائیے کہ لوگوں کے لیے وہ آسانی ہوگی یا یہ آسانی ہوگی کہ پورے سندھ کے اندر، پورے پنجاب کے اندر؟ بلوچستان کی تو حالت یہ ہے کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ تک جانے کے لیے کتنی مصیبتیں ہوتی ہیں، اور اگر کوئٹہ کوئی نہیں پہنچ سکتا تو وہاں کے مسائل کسی کے حل بھی نہیں ہو سکتے. تو میرا کہنے کا مطلب ہے کہ اس کو اتنی منفی انداز سے نہ سوچا جائے، بلکہ اس کو یہ سوچا جائے کہ بہتری کیا ہوگی. سندھ کے عوام کی بہتری اس میں نہیں ہے کہ ایک جو ہے وہ کندکوٹ سے بیچارہ چلتا ہے اور وہ کراچی آتا ہے. اچھا سر، اب جو بات کی جا رہی ہے سندھ حکومت کو جو ہے سر وہ کڑی تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے، تو یہ پہلے بھی تنقید تو کی جاتی رہی لیکن اتنی کھل کے تنقید کی بات نہیں کی گئی، اتنی کھل کے احتجاج کی بات نہیں کی گئی. کیا وجہ ہے سر؟ کچھ پالیسی میں چینجز ہیں کیا؟ سندھ حکومت کے خلاف جو ہے وہ احتجاج کیا جائے گا؟ کیا کیا جائے گا؟ بالکل کیا جائے گا اور بھرپور کیا جائے گا. جو آپ نے بتایا کہ اس سے پہلے اتنا نہیں تھا اور اب یہ تلخی بڑھتی چلی جا رہی ہے، تو اس میں میرے مزاج کا کوئی قصور نہیں. اس میں میرے مزاج کا کوئی قصور نہیں. تیرے سلوک نے لہجہ بدل دیا میرا. اچھا، تو آپ یہ بتائیے نا کہ اس میں سندھ حکومت تھی تو ذمہ دار ہے اور کون ہے؟ پھر اس پارٹی کی جو اعلیٰ قیادت ہے اس کو بیٹھ کے دیکھنا چاہیے کہ آپ 2-3 کروڑ سے زائد لوگوں کے حقوق کو غصب کر کے آپ کیسے عوامی تائید حاصل کر سکتے ہیں. یہ سوچنے کی بات ہے. الیکشن کیسے ہوئے، الیکشن کیسے ہروائے گئے، یہ تو سب کوئی دو رائے نہیں ہے نا. ہماری سیٹیں سر لیکن الیکشن میں سر پاکستان پیپلز پارٹی نے تو آپ کی سیٹس یا مینڈیٹ نہیں لی نا. جو کہا جاتا ہے جس پارٹی پہ آپ الزام لگاتے ہیں اس کے ساتھ تو آپ خود اتحادی ہیں، اور وفاقی حکومت کا بھی تو سر کوئی اچھا سلوک نہیں ہے. کراچی کو کیا دے دیا اب تک وفاقی حکومت نے؟ ہاں بالکل، آپ نے بالکل صحیح بات کہی. یہی تو ہمارا تھا. ہم نے کہا ہماری جب نشستیں جیتی ہوئی نشستیں 8-9 نشستیں ہماری جیتی ہوئی تھی، اور الیکشن سے پہلے باقاعدہ جو ہمارے مذاکرات ہوتے تھے یا ہم جن جگہوں پہ بیٹھتے تھے بات کرتے تھے، وہ خود یہ کہتے تھے کہ 11 سے 12 سیٹ جو ہے کنفرم آپ کی ہے، باقی جگہ آپ کے فائٹ ہوگی. اور ہم کہتے تھے نہیں جی 14 ہماری کنفرم ہے کراچی کی اور باقی سیٹوں پہ ہوگا. لیکن پھر ہوا یہ کہ سر یہ بات کہاں ہوتی تھی بیٹھ کے؟ یہ پوچھ سکتا ہوں آپ سے؟ نہیں، مطلب مختلف جیسے الیکشن کمیشن ہو گیا. اچھا. اور دوسرے بات ہے کہ دیکھیے یار ہم بھی تو پارٹی چلا رہے ہیں نا، اور آج بھی چلا رہے ہیں. ہم اتنے بڑے بڑے اہم ذمہ داریوں پہ رہے کہ ہم تو ان پٹ تو لیتے رہتے ہیں نا کہ نتائج کیا آ رہے ہیں. لیکن ہم سے توفتاً ہدیتاً چھین کر ہماری 8 نشستیں اٹھا کے پی ٹی آئی کو دے دی گئی. یعنی جو یو سی کا الیکشن ہار رہے تھے وہ اچانک ان کو بھی یقین نہیں آیا کہ وہ قومی اسمبلی کے ممبر بن گئے. اور ظاہر سی بات ہے جب اس طریقے سے چھین چھان کے آپ نے مینڈیٹ کو کر دیا تو ہمارا تو کچھ نہیں گیا. نقصان تو سندھ کا ہوا، نقصان تو پاکستان کا ہوا. ہم نے کہا اس سے پہلے بھی ہماری، آپ کو یاد ہوگا 90s میں ہماری پوری نیشنل اسمبلی کا ہم نے بائیکاٹ کر دیا تھا. جی جی. اور اتنی شرم کی بات یہ رہی کہ 3-3 ہزار ووٹ کے اوپر ایم این اے اور ایم پی اے جا کے سر وہ 6 سیٹیں دونوں کی آ گئی تھیں. 6 پیپلز پارٹی اور 6 پارٹی گئی نا یار. ابھی کیا ہوا؟ ابھی پارٹی تو گئی ہے. ابھی تو یعنی چلیے میں کسی اور کی بات نہیں کرتا کہ پتہ نہیں کیا، میں اپنی بات کرتا ہوں کہ میں جہاں سے الیکشن لڑ رہا تھا رات کے 2:30 بجے تک
मैं नंबर 1 पे था और 70% वोट से जीत रहा था। और जनाब उसके बाद एकदम ब्लैकआउट हुआ और फिर खैर मैंने बताया ना कि हमने तो तोहफतन हदियतन ये सारी चीजें दे दी। एक जबर की भी हद होती है, तो हमारे लिए हमारा वोट बैंक, हमारे मैसेज वो बहुत अच्छी तरह समझते हैं। हम कोई गांव और गोटों से की नुमाइंदगी थोड़ी कर रहे हैं, हम पाकिस्तान की सबसे बड़ी पढ़ी लिखी आबादी की नुमाइंदगी कर रहे हैं। उनको पता है हमारे बारे में कि किस तरीके से इलेक्शन होते हैं। तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, साल 2 साल 3 साल 4 साल 5 साल, लेकिन इसका भुगतान जो लोग भुगत रहे हैं उनको ये अंदाजा नहीं है कि पाकिस्तान के साथ क्या हो रहा है। आज खड़े होकर कोई हमें ये बताए कि इस पूरे सिंध के अंदर या पूरे पाकिस्तान के अंदर ये छीना झपटी के साथ जो नशिस्तें ली गई उनकी परफॉर्मेंस क्या है। ठीक ठीक। तो ये तो नुकसान मुल्क का हुआ है। हमें हमारा दुख अपनी सीटों का नहीं है, बाखुदा नहीं। हमने कहा चलो, मैं बड़ा वादे तौर बता दूं, इलेक्शन वाले जब ये सीटें छीनी थी तो दूसरे दिन मेरा बयान आया था। मैंने कहा चले ठीक है, पीटीआई जीत गई है, उसको जिता दिया है, ठीक है, चले ये बेहतर होगा कि ये लोग काम कर लेंगे, ये काम करेंगे ताकि फिर तो हम फारिग हो, हम अपना काम करें ना यार। ठीक है सर। रऊफ सिद्दीकी साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। और नाज़रीन अब देखना ही होगा कि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उसमें जो ऐलानात किए गए, यानी जिस तरीके से एहतजाज के लिए कहा गया है, इसको किस तरीके से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से परसू किया जाता है। इसी के साथ नाज़रीन एक छोटा सा वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो वन न्यूज़ के ये प्रोग्राम खबर की खबर। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। हम बात करना चाहेंगे नाज़रीन अब कुछ कोरोना वैक्सीन के हवाले से। एक तरफ कोरोना के केसेस में इजाफा होता जा रहा है, सिंध में लॉकडाउन की टाइमिंग जो हैं उसमें अब इजाफा कर दिया गया है। शाम 6 बजे के बाद तमाम कारोबार और डिपार्टमेंटल स्टोर्स बंद करने की हिदायत जारी कर दी गई हैं। साथ साथ रात 8 बजे के बाद लोगों का सड़क पर बिला ज़रूरत घूमने पर, इस पर भी पाबंदी लगा दी गई है। नाज़रीन दूसरी जानिब सऊदी अरब की जानिब से हज जो गैर मुल्कियों के लिए हज की सहूलियात फराम करना है उसका ऐलान कर दिया गया है और तकरीबन 60,000 लोग जो है हज की सआदत हासिल कर सकेंगे। लेकिन दूसरी जानिब जो वैक्सीन की लिस्ट दी गई है उसमें वो वैक्सीन शामिल नहीं है जो आमतौर पर पाकिस्तान में लगाई जा रही हैं। इसी हवाले से पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन की जानिब से उनके जो सेक्रेटरी जनरल हैं डॉक्टर कैसर सज्जाद, उन्होंने ख़त भी लिखा है WHO को, जिसमें उनसे कहा गया है कि सऊदी अरब की हुकूमत से ये कहा जाए कि जो वैक्सीन पाकिस्तान में इस्तेमाल हो रही हैं, साइनोफार्म और साइनोवैक, उनको भी इस लिस्ट में शामिल किया जाए जिन लोगों को अलाउ किया जाएगा हज करने के लिए। इस हवाले से हम बात करना चाहेंगे। हमारे साथ इस वक्त ऑनलाइन मौजूद हैं डॉक्टर कैसर सज्जाद जो कि सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, खुशामदीद कहते हैं सर। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। जी डॉक्टर साहब, मुझे बताइएगा, आपकी जानिब से एक एलामिया भी जारी किया गया था और साथ में आपने ख़त भी लिखा है WHO को। क्या इसमें सर दरख्वास्त की गई है और क्या समझते हैं उस पर क्या आंसर आएगा? देखिए बुलंद, इसमें एक जो बहुत ही अजीब सी बात हुई थी कि एक नोटिफिकेशन सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से जारी हुआ जिसमें उन्होंने 4 वैक्सीन को अप्रूव किया है कि ये जो वैक्सीन है 4 वो जिनको लगेगा वो सऊदी अरब में आ सकते हैं, वहाँ दाखिल हो सकते हैं। अदरवाइज इसके अलावा जो वैक्सीन जिनको लगा है वो नहीं आ सकते। तो उस 4 की लिस्ट में हमारे जैसा आपने कहा कि साइनोफार्म और साइनोवैक और मेरे ख्याल में शायद सर एस्ट्राजेनेका तो शामिल है उस लिस्ट में, लेकिन एस्ट्राजेनेका अब लगाई नहीं जा रही पाकिस्तान में सर। बिल्कुल लगाई जा रही है। 40 साल से कम उम्र के लोगों को लगाई जा रही है। जी 40 साल से ज्यादा उम्र के लोगों को जी जा रही है। ठीक है, तो 40 साल से ज्यादा उम्र के लोग तो हज और वो करते हैं, वो तो इशू नहीं है। लेकिन मेरा पॉइंट वो ये नहीं है कि कौन सी वैक्सीन कहाँ लगाई जा रही है। मेरा पॉइंट ये है कि जो खत मैंने लिखा है डॉक्टर क्रेडोस को, जो कि डायरेक्टर जनरल है WHO के, उनको हमने ये कहा है कि जी चूंकि सेहत के तमाम दुनिया के अंदर जो मामलात हैं वो WHO देखता है और उन्हीं की गाइडलाइन और उन्हीं की एडवाइस से सारी दुनिया में लोग उनको मानना जरूरी समझते हैं। तो हमने उनसे रिक्वेस्ट की है कि जी आप एक ऑर्डर निकालें या एक रिक्वेस्ट करें
पूरी दुनिया के हुक्मरानों को कि भी वैक्सीन के मामले में ये ना कोई लिमिटेशन की जाए कि ये वाली वैक्सीन हमारे मुल्क में अगर कोई लगा के आएगा तो ही उसको एंट्री मिलेगी, अदरवाइज नहीं। वैक्सीन जिसको कि WHO रिकॉग्नाइज करती है वो वैक्सीन लगाकर आदमी कहीं भी जा सकता है। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर लोग जो एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाते हैं तालीम के सिलसिले में, रोजगार के सिलसिले में, मरीज लेके जाते हैं दूसरे मुल्कों में, और इस तरह की बहुत सी चीजें होती हैं, लोग मूवमेंट करते हैं, वो सबके सब रुक जाएगा फिर तो। और अगर देखा जाए तो जो पाकिस्तान में वैक्सीन, चाइनीज वैक्सीन लगी है वो सिर्फ चाइना जाने के लिए बहुत सही है, लेकिन बाकी मुल्कों में तो फिर नहीं होगा, नहीं जा सकते। तो इसलिए मैंने ये बात कही है कि मुझे लगता है, उम्मीद ये है कि ऐसा होगा नहीं, क्योंकि बहुत ही प्रॉब्लम होगी, बहुत ही, वैसे कोरोना ने बिजनेस खत्म कर दिया है एयरलाइन का, और अगर ये डॉक्टर साहब दुबई में भी साइनोफार्म लगाई गई है। दुबई में सर आपको पता है फ्री पोर्ट है, पूरी दुनिया के लोग मौजूद होते हैं, वहां पे भी साइनोफार्म लगाई गई है और पाकिस्तान में भी इसको इस्तेमाल किया गया। फिर क्या वजह है सर कि क्या ये मतलब देखिए मुझे जो नजर आ रही बात, कुछ सऊदी अरब की जो नोटिफिकेशन है ये कुछ सियासी मसला लगता है, अदरवाइज तो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। दुबई में, सऊदी अरब के बहुत से जगहों पे ये साइनोफार्म लगाया गया है उसको, लेकिन अपनी लिस्ट में शामिल नहीं करना ये बड़ी अजीब सी बात है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक कोई पॉलिटिकल कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ये हो रहा है। और मैंने सिलसिले में हमारे जो प्राइम मिनिस्टर के एडवाइजर हुए हेल्थ हैं, फैसल सुल्तान साहब से भी मैंने बात की थी, और मैंने उनसे कहा था कि आप सऊदी गवर्नमेंट को कहें कि ये ऐसा नहीं होता है कि मुल्क जो है वो मना कर देता है अगर कोई और वैक्सीन लगाए। तो उम्मीद ये है कि बेहतरी आएगी, और फैसल सुल्तान साहब ने बातचीत की है वहाँ गवर्नमेंट से, सऊदी गवर्नमेंट से, तो उम्मीद है कि शायद कोई बेहतरी आ जाए। ठीक, अच्छा तो सर यानी आप से ये भी जानना चाहूँगा कि अगर किसी ने वैक्सीन लगवा ली है साइनोफार्म या साइनोवैक और अब वो हज करने का ख्वाहिशमंद है या उम्रा करने का ख्वाहिशमंद है, तो क्या जो लिस्ट में वैक्सीन मौजूद है लगवाई हुई वैक्सीन के बाद दोबारा दूसरी वैक्सीन लगवाई जा सकती है? ऐसा है नहीं, ये जो साइंस अब तक जितने भी तजुर्बे किए हैं, ये जो साइंटिस्ट ने या रिसर्चर्स ने जितने भी हिदायत दी है वो यही है कि हर वैक्सीन का अपना अपना एक तरीक़ाकार है, उसकी तशख़ीस है या उसके ऊपर रिसर्च है। तो मिक्स्ड वैक्सीन जो है उसका अभी तक कोई तजुर्बा नहीं हुआ है, ना ही वो इसके बारे में किसी को पता है। बेहतर यही रहता है कि जो वैक्सीन लगाई गई है वही वैक्सीन पे दुनिया में घूमना होगा, अलग अलग वैक्सीन नहीं लगा सकते। ये बहुत मसले वाला काम है कि आदमी दुनिया में अब इस वक्त जो है तकरीबन 6 से 7 वैक्सीन मार्केट में है दुनिया में। अब वो हर आदमी कहीं ना कहीं जाने के लिए कोई ना कोई वैक्सीन लगाता रहेगा, तो 6-7 वैक्सीन अपने जिस्म में लगा ले, ये ऐसा नहीं होता है। और एक वायरस है और वैक्सीन आप 7-8 लगा ले तो यकीनन जो उसका तरीक़ाकार है, वैक्सीन का एक डोज के बाद दूसरा डोज लगता है। कुछ वैक्सीन ऐसे जो सिंगल डोज लगते हैं, तो वो कैन-साइनो है जो पाकिस्तान में, तो उसके सर पाकिस्तान में जो वैक्सीन बनाई गई उसके बारे में आप क्या कहेंगे? पाकिस्तान में कोई वैक्सीन नहीं बनाई गई है, ये एक बहुत बड़ा एक कंफ्यूजन है, और शायद हुकूमत के लोग भी ये बोल रहे हैं। वैक्सीन बनाना एक आसान काम नहीं है, उसमें बड़ा टाइम लगता है, बहुत उसके रिसर्च की जरूरत है। तो वैक्सीन हमारे यहाँ कोई नहीं बनाई जा रही है। ये कैन-साइनो चाइना की वैक्सीन है, चाइनीज गवर्नमेंट ने बहुत मदद की है, और पाकिस्तान में उसकी फिलिंग हो रही है एक वाइल से, उसकी दवा की वैक्सीन की फिलिंग, पैकेजिंग हो रही है यानी उसकी, और उसकी पैकेजिंग हो रही है। 2 चीजें हो रही हैं हमारे यहाँ। वैक्सीन नहीं बन रहा है, वैक्सीन तो चाइना से ही आता है। ठीक है, नहीं बनाई जा रही। अच्छा सर एक और बात आपसे ये जानना चाहूँगा कि वैक्सीन के हवाले से सोशल मीडिया पे कुछ क्लिप्स भी आई, कुछ लोगों ने मुझे भी कहा कि वाकई ऐसा लगता है कि जेम क्लिप या मैग्नेट जो है वो उस जगह पे चिपक जाता है जहाँ पे ये वैक्सीन लगाई गई है। कहाँ तक सदाकत है सर इसमें?
اور ایک چیز اور بھی دیکھی ہوگی آپ نے, وہاں پہ بلب بھی جلاتے ہیں لوگ. سر وہ اگر بلب جلنے لگے تو میرے خیال میں کراچی سے لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی. جی بالکل صحیح بات ہے آپ کی. تو وہ بھی ایک ویڈیو چل رہی ہے کہ ایک صاحب جو ہے وہاں پہ جہاں پہ انجیکشن لگا ہے, ویکسین لگی ہے, وہ بلب کو وہاں لے جاتے ہیں تو بلب جل جاتا ہے, اس کے نیچے اور کہیں ادھر لے جاتے ہیں تو بلب اٹھ جاتا ہے. لیکن یہ ساری بلند یہ ساری باتیں جو ہے نا, میں سمجھتا ہوں سائنٹیفکلی بہت غلط ہے اور ایسا نہیں کرنا چاہیے. ویکسین لگانا ضروری ہے اور اس میں نہ کوئی چپ جل رہی ہے, نہ کوئی لوہا تانبا ڈل رہا ہے جس سے کہ میگنیٹ اس کو اپنی طرف کھینچ رہا ہے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اگر آپ کیا کہتے ہیں جو سم کی بات کی جا رہی ہے کہ کوئی چپ ڈالی جا رہی ہے, کوئی سم ڈالی جا رہی ہے, تو وہ تو اگر میگنیٹ کے ساتھ اپنا موبائل سے سم نکال کے دیکھیں وہ نہیں چپکتی سر, سلیکون کی ہوتی ہے سر, اس وجہ سے وہ اس سے نہیں چپک سکتی. بالکل. اب اس میں جو ہے میں تمام آپ کے توسط سے لوگوں سے کہوں گا کہ یہ جو نیگیٹو سوشل میڈیا پہ بہت ساری باتیں چل رہی ہیں, آپ خدارہ اس کو نہ مانیں. بہت اس وقت جو کراچی اور حیدرآباد خاص کر سندھ کے جو اس وقت کورونا کی صورتحال ہے بہت سیریس ہے. اور اب جو تھرڈ ویو میں جو وائرس ہے اس کے لگنے سے آپ 4 سے 5 دن کے اندر انتقال کر جاتے ہیں. یہ بہت سیریس بات ہے. اور اس میں یو کے ویریئنٹ ہے اور مجھے نہیں معلوم ابھی تک, کیونکہ ہمارے پاس کہیں کسی کے پاس کوئی کٹ موجود نہیں ہے پورے پاکستان میں جو ڈیٹیکٹ کرے کہ انڈین ویریئنٹ بھی موجود ہے کہ نہیں ہے. تو ہم کچھ کہہ نہیں سکتے اور اس بیماری کا کوئی اسپیسیفک علاج موجود نہیں ہے. اس بیماری کا صرف اور صرف احتیاط ہے اور ویکسین ہے. تو اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ ایس او پیز کو فالو کریں اور ویکسین ضرور لگوا لیں. حکومت سے ہم نے بارہا آپ کے پروگرام میں بھی کہا ہے کہ یہ واکنگ کا سسٹم رکھیں, ایج لمٹ ختم کر دیں. 18 سال سے زیادہ عمر کے لوگ بچے جائیں اور شناختی کارڈ لے کر جائیں اور اس سے لگ جائیں اور ویکسین لگوا لیں, تاکہ جتنی جلدی ہمارے عوام جو ہے ویکسینیٹ ہوں گے اتنی جلدی ہم کورونا سے چھٹکارا حاصل کریں گے اور اتنی جلدی ہمارا سارا کاروبار بھی کھل جائے گا اور یہ ماسک واسک لگانا بھی ختم ہو جائے گا. لیکن اگر ہم اس طرح سے ابھی سست رفتاری چل رہی ہے, کچھ ایکسلریٹ ہوا ہے, لیکن کم از کم 5 سے 6 لاکھ افراد کو جب تک ایک دن میں ویکسین نہیں لگے گی, 5 سے 6 لاکھ افراد کو, تب تک میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنا گول اچیو نہیں کر پائیں گے. ٹھیک. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین, ڈاکٹر قیصر سجاد, سیکرٹری جنرل پاکستان میڈیکل ایسوسیشن ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے اور اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.